बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। क्विक रिकैप और दास्तान आगे बढ़ाते हैं। यह है दास्तान हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की। सुलेमान बिन दाऊद, बादशाही सबसे मुख्तलिफ बादशाह तो हैं, सबसे मुख्तलिफ बादशाह हैं। हाकिम, हुकूमत तो है बहुत सौ के पास रही, सबसे मुख्तलिफ हुकूमत। दरबार हर बादशाह का होता है, लेकिन दरबार सबसे मुख्तलिफ। कैसा दरबार है? आजकल हम बैठ के सोचें कि उस जमाने में कैसे दरबार होते होंगे, तो क्या कुछ ऐसा कोई नक्शा आता है ना ज़हन में कि बादशाह होगा, तख्त पे बैठा होगा, दो मोर दाएं बाएं खड़े होंगे, झल रहे होंगे, हवा के लिए मोर के पंख हिलाए जा रहे होंगे, सामने लंबी कतारों में दरबारी बैठे होंगे, अदब से आवाज आती होगी, बा अदब, बा मुलायजा, होशियार, बादशाह सलामत तशरीफ ला रहे हैं। दरबारी खड़े होते होंगे, बादशाह दाखिल होता होगा, बादशाह तख्त पे बैठ जाता होगा, दरबारी नशिस्तों में बैठ जाते होंगे, कार्रवाई शुरू हो जाती होगी। ऐसे ही कोई नक्शा आता है ना ज़हन में। कल हमने यहाँ खत्म किया था कि सुलेमान अलैहिस्सलाम का दरबार सबसे अलग था। कैसे? हमने कहा था कलर्स करेंगे, तो आज अर्ज करते हैं। यानी इतना अलग दरबार और इतना बड़ा दरबार कि शायद इतना बड़ा और इतना भरपूर, तो इतना डाइवर्सिफाइड दरबार तो फॉर श्योर किसी का नहीं था। इतना बड़ा और इतना भरा दरबार भी किसी का नहीं था जैसा सुलेमान अलैहिस्सलाम का था। ये मैंने कैसे कह दिया? इसलिए कि आप दुनिया का कोई बहुत बड़ा दरबार ज़हन में ले आए तो उसमें क्या होगा? भाई बहुत बड़ा दरबार है, उसमें हजारों लोग बैठे हैं, भाई यही होगा ना, हजारों लोग बैठे हैं तो हजारों इंसान बैठे हैं ना। आप एक कदम आगे बढ़ जाएं, वैसे तो ये भी मुमकिन नहीं है, जहन में नहीं आएगा, लेकिन अच्छा भाई नहीं, बहुत बड़ा दरबार है, उसमें कई सौ इंसान भी बैठे हैं, कई सौ जानवर भी बैठे हैं। जानवरों का दरबार में क्या काम? नहीं, इसलिए कि ये बादशाह इन पर भी हुकूमत करता है, तो ये तो जहन में नहीं, ये तो नहीं हुआ ना कभी। इस दरबार में चरिंद परिंद भी थे, चरिंद परिंद भी थे, तो बात खत्म हो गई? नहीं, दरबार की मुख्तलिफ है, इंसान भी हैं, चरिंद परिंद भी हैं, जिन्नात भी है इस दरबार में। अजीब, इंसान, चरिंद परिंद, जिन्नात भी दरबार में मौजूद हैं। अब अल्लाह जाने क्या दरबार होगा कि मुख्तलिफ शहर और इलाके के बड़े बड़े सरदारों की कुर्सियां होंगी, एक तरफ बड़े बड़े जिन्नात बैठे होंगे, एक तरफ बड़े बड़े दियों बैठे होंगे। ये दरबार है सुलेमान अलैहिस्सलाम, अजब दरबार। इसी दरबार में एक खास अंदाज से परिंदों का अलग ग्रुप मौजूद होगा। इन जिनों में भी कोई ऐसे नहीं, ऐसे जिन भी हैं जो हजारों मील का फासला लम्हों में तय कर लेते हैं। ये दरबार है सुलेमान अलैहिस्सलाम। बात यहां खत्म नहीं हुई, इसी दरबार में ऐसे लोग भी हैं, ऐसे ऐसे अल्लाह वाले भी हैं इस दरबार में कि जो लिटरली महावरतन नहीं, लिटरली पलक झपकने में चीजें इधर से उधर मुंतकिल कर देते हैं, फ्रॉम वन पार्ट ऑफ द वर्ल्ड टू अनदर। ये दरबार है सुलेमान अलैहिस्सलाम। वो जो मैंने कहा ना कि जिन चरिंद परिंद सब पे हुकूमत दी, एक आयत का आप तर्जुमा सुनिए, सूरह नमल है, आयत नंबर 17। सुलेमान अलैहिस्सलाम के सामने उनके तमाम लश्कर, मिनल जिन्ने वल इंसे वत्तैर, तमाम लश्कर जिन्नात, इंसान और परिंद में से जमा किए गए। आयत पढ़ो, और हर किस्म की अलग अलग दर्जा बंदी की गई, कैटेगराइजेशन प्रॉपर। ये जिन, ये इंसान, ये चरिंद, ये परिंद, ये दरबार है सुलेमान अलैहिस्सलाम। क्या कहने दरबार सुलेमान अलैहिस्सलाम के। अब आप सोचिए, जिसका दरबार इतना बड़ा है और उसको जब भी कोई नेमत मिलती है वो कहता है ये तो अल्लाह की तरफ से, मेरा क्या है। उसका तख्त कितना बड़ा होगा? तो ये दरबार है, इस दरबार के सामने एक अजीम उशान तख्त है। अब जाहिर है ये कुछ ख्याली मनाजिर है, ऑफ कोर्स उस जमाने के मनाजिर कतई भी नहीं है, लेकिन सिर्फ हम तो अपनी सोच से भी आगे की कोई चीज होगी वो, ऑफ कोर्स शायद मैं ये नहीं कह रहा कि ऐसा होगा, इससे करोड़ गुना बेहतर, लेकिन जस्ट आई हैव अ रफ आइडिया। ऐसे अजीम तरीन दरबार के सामने एक अजीम तरीन तख्त होगा, उस पर अल्लाह का नबी दाऊद का बेटा खलीफतुल्लाह सुलेमान रौनक अफरोज होगा, सुलेमान अलैहिस्सलाम। अल्लाहु अकबर।
یہ ہے دربار سلیمان علیہ السلام. آگے بڑھتے ہیں ایک اور واقعے کی طرف. میں عرض کرتا ہوں نا کہ داستان تو ایک عنوان ہوتا ہے, داستان در داستان در داستان ہوتی ہے. یہ داستان قرآن بھی ہے, یہ داستان سلیمان بھی ہے, داستان انبیاء بھی ہے, قصص القرآن بھی ہے. ایک واقعہ کلرز کیا تھا چیوٹیوں والا, سورہ نمل کا بیک گراؤنڈ تھا وہ. اب یہ سورہ نمل کی آیات چل رہی ہیں, اسی کا خلاصہ عرض کر رہے ہیں, اور کہیں کہیں آیات بھی کوٹ کر دیتے ہیں. تو آج ایک اور واقعہ سنیے اسی طرح کا. دربار آپ نے سن لیا, اب یہ دربار لگا ہوا ہے, دربار سلیمان علیہ السلام لگا ہوا ہے. دربار چاہے کتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو, شرکا چاہے کتنے ہی طاقتور کیوں نہ ہو, سب نظم و ضبط میں رہتے ہیں. آیت پڑھ دی میں نے کہ کس طرح درجہ بندی کی جاتی تھی. سو اب کم و بیش کچھ ایسا منظر ہے کہ شور بلند ہوا ہوگا. سلیمان علیہ السلام اپنے جاہ و جلال کے ساتھ دربار میں, سلیمان علیہ السلام اپنے جاہ و جلال کے ساتھ تخت پہ بیٹھے ہیں. سلیمان علیہ السلام اپنے جاہ و جلال کے ساتھ دربار پر ایک نظر ڈالتے ہیں. سلیمان علیہ السلام, میں بار بار عرض کر رہا ہوں, ہمارے بچوں کو آئرن مین پتا ہوتا ہے, داؤد علیہ السلام پتا ہونا چاہیے, سپر مین پتا ہوتا ہے, سلیمان علیہ السلام پتا ہونا چاہیے. تو حقیقی واقعہ ہے, قرآن کا واقعہ ہے, اور ہمیں مطلب اپنے لیے کہہ رہا ہوں, سب سے پہلے مجھے پتا ہونا چاہیے, میں اپنی یاد دہانی کے لیے پڑھتا ہوں. تو تخت پہ بیٹھے سلیمان علیہ السلام, دربار پر ایک نظر کی, ایک سرے سے دوسرے سرے پر. بظاہر ایک بڑی چھوٹی سی چیز تھی بظاہر, لیکن انہوں نے فوراً نوٹ کر لی. پہلے میں ذرا اپنے طور پہ کہہ رہا ہوں, میں حیران ہوا, کہہ رہے یہ اتنا بڑا جب دربار ہوگا تو اس میں کون ہے کون نہیں ہے, ایک آدھ بندہ آگے پیچھے بھی ہو, تو میں اپنے زبان میں کہہ رہا ہوں تو کیسے پتہ لگے. پھر مجھے کل والا واقعہ یاد آیا کہ بھائی جس سلیمان علیہ السلام کا لشکر جب جا رہا تھا تو وادی نمل میں چیوٹیوں کی سربراہ جب کہہ رہی تھی یا ایھا النمل, وہ سن لیا سلیمان علیہ السلام نے, تو یہ تو پھر بات ہی نہیں ہے کوئی. تو اللہ کے نبی نے جب نظر دوڑائی ہے تو دربار میں سب ہیں, ایک ایبسنٹ ہے, ایک ایبسنٹ ہے, سب اپنی اپنی جگہ براجمان ہے. ہد نہیں ہے, حدود نہیں ہے. اور آیت کا ترجمہ کیا ہے, میں پوری آیت نہیں پڑھ رہا بلکہ پوری پڑھ دیتا ہوں. آپ نے پرندوں کا جائزہ لیا, فرمانے لگے کیا بات ہے, لا ما لیا لا ارل ہد ہد, لفظ ہے ہد ہد, ام کانا من الغائبین, غائب ہے وہ, غیر حاضر ہے ہدہد. ہدہد کون ہے؟ ایک پرندہ, کچھ اس طرز کا ہوتا ہے, اگر یہاں پہ دکھا سکیں, کچھ اس طرز کا پرندہ ہوتا ہے. اسپین میں زیادہ پایا جاتا ہے آج کل, پورٹگل, ساؤتھ فرانس, اٹلی, انڈیا میں بڑا وائڈ سپریڈ ہے. اتنی اونچائی ہے, ماؤنٹ ایورسٹ میں بھی پایا گیا, اور دنیا کا سب سے اونچا سٹرکچر ہے نا ماؤنٹ ایورسٹ, ماؤنٹ ایورسٹ میں بھی یہ ریکارڈ کیا گیا ہدہد کی پریزنس. اور دیگر خاصیتوں میں سے ایک یہ بھی ہے کہ یہ طویل فاصلہ بغیر ریسٹ کیے کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. یہ آپ کو عقب میں جو ایک آواز آ رہی ہے کچھ اس طرز کی آواز ہوتی ہے, اور اس کو ہوپو یا ہیوپو کہتے ہیں. اگر اس کی آواز بھی سنا سکیں تو سنا دیجیے گا. یہ اس طرز کی آواز ہوتی ہے, یہ آواز. تو آگے بڑھتے ہیں, سب ہے ہدہد نہیں ہے. ہدہد کہاں ہے؟ آپ نے پرندوں کا جائزہ لیا, فرمانے لگے کیا بات ہے, میں ہدہد کو نہیں دیکھ رہا, کیا وہ غائب ہے؟ غائبین قرآن میں لفظ آیا. اللہ کے نبی کو جلال آیا, دربار میں سناٹا ہے. آپ دنیاوی طور پہ دیکھ لیں, کوئی مثال کمپیریزن نہیں ہے, بٹ کوئی باس ہو, کدھر ہے بھائی ایک بندہ کدھر ہے, تو یہ اللہ کے نبی, دربار, سب سناٹا. دربار میں مزید اس وقت تعجب پیدا ہوا ہوگا کہ بادشاہ پوچھ رہے ہدہد غیر حاضر ہے, لیکن مزید دربار میں سچویشن اس وقت بنی ہوگی جب آپ نے اگلا کلام کیا ہوگا. سلیمان علیہ السلام نے کیا کہا, آیت سنیے. پہلے کہا ہدہد کہاں ہے, نظر نہیں آ رہا, غائب ہے کیا. کانسیکوینسز بتائے ہدہد کو. اگلی آیت نے سورہ نمل آیت نمبر 21, لا اعذبنہ عذابا شدیدا, اسے سخت عذاب یا سخت سزا دی جا سکتی ہے. اور آگے لفظ آیا او لا اسبحن, اسے ذبح بھی کیا جا سکتا ہے.
یعنی مفہوم یہ کہ کہا آیت کا مفہوم میں اسے سخت سزا دوں گا یا اسے ذبح بھی کیا جا سکتا ہے یا پھر وہ میرے سامنے کوئی دلیل بیان کرے، یعنی کہ اپنی غیر حاضری کا کوئی سالڈ ریزن دے مجھے۔ دربار سلیمان علیہ السلام لگا ہوا ہے، آگے بڑھتے ہیں۔ ہدہد عجب موجود، ہدہد کی عدم موجودگی نے دربار میں ایک الگ ماحول بنا دیا۔ ابھی دربار میں اسی بارے میں گفتگو جاری ہے کہ عجب نہیں جس طرز کی آواز ابھی آپ کے کانوں میں پڑ رہی، عجب نہیں کوئی ایسی آواز آئی ہو۔ کیوں؟ چونکہ ادھر سب سوچ رہے ہیں کہ ہدہد کا مقدر کیا ہوگا، ہدہد کہاں چلا گیا، ہدہد کیوں چلا گیا، کوئی دلیل دے پائے گا، ذبح ہو جائے گا، کہ اچانک کانوں میں آواز آئی ہوگی، سب کی نظریں ایک طرف گئی ہوں گی۔ کیوں؟ خود ہدہد دربار میں اڑتا ہوا آ گیا۔ سوال ہوا کہاں تھے؟ اطلاع دیے بغیر، اجازت دیے بغیر کیسے غائب ہو گئے؟ اگر تم نے حقیقی وجہ بیان نہ کی تو پھر انجام ذبح ہوگا۔ دربار ہدہد کے جواب کا منتظر۔ ہدہد نے ایسا جواب دیا جو حیران کن جواب بھی قرآن کریم میں۔ ہدہد کہتا ہے، کل عرض کریں گے انشاءاللہ۔